امارات کے اندر کسی عدالت میں اگر آپ کا کوئی کیس ہے یا آپ کیس کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کی مالی پوزیشن کمزور ہے تو آپ کو میں 5 چینلز ایسے بتانے والا ہوں جس میں آپ اپنا کیس بالکل مفت لڑیں گے اور تمہارا پورا خرچہ حکومت امارات برداشت کرے گی بشرطی کہ آپ اپنی مالی پوزیشن اتھینٹک ثبوتوں کے ساتھ ان کو فراہم کریں دو جگہ ابوظبی میں ہیں نمبر 1 قانونی فی عونک وزارت العدل دائرة القضاء ابوظبی نمبر 2 المساعدات القانونية دائرة القضاء ابوظبی اور 3 چینلز وہ دبئی میں ہیں نمبر 1 الاستشارات القانونية المجانية دبئی نمبر 2 برنامج العيادة القانونية دبئی اور نمبر 3 الخدمات القانونية التطوعية الذكية حكومة دبئی تو یہ 5 چینلز ہے اس میں آپ اپنا کیس مفت لڑ سکتے ہیں اور اس پر ہم اماراتی حکومت کا شکر گزار ہیں